बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुल्तान कहानी टीवी पर आप सबको खुशामदीद कहते हैं। सुल्तान मोहतरम उस वक्त एक फ़कीर के बेस में थे। एक हाथ में कशकोल, दूसरे में असा पकड़ रखा था। ज़रा कमर झुकाकर चलते वो गश्त कर रहे थे। स्याह सुरमई रेश मट्टी से आलूदा की गई थी और लिबास भी इस कदर पुराना ज़ेबतन किया गया था कि जगह जगह से फटा था, पेवंद लगे थे। अभी कशकोल लिए गुजर रहे थे कि एक जानिब से मर्द के चीख चीख कर रोने की आवाज़ आई। फ़ौरन उस जानिब को मुतवज्जो हुए। खुदा खैर करे। मर्द और इस कदर बुज़दिली से आहो बका, आखिर क्या हुआ था? फिर कई मर्दों का शोर शराबा और आवाज़ें कस्ती सुनकर सुल्तान मोहतरम को लगा कि जैसे कहीं फोतगी हो चुकी हो और मर्द ज़माना जालियत की औरतों की तरह चीख चीख कर रो रहा हो। सुल्तान को ताज्जुब हुआ। एक गली में तेज़ तेज़ कदम उठाकर आगे बढ़े तो एक जानिब चंद लोग हाथ में पानी के डोल भरकर भागते हुए दिखाई दिए। सुल्तान मोहतरम ने एक शख्स को रोककर सवाल किया, ए भाई, खैरियत तो है? ये मर्द क्यों आहो बका और बैन कर रहा है? और ये तुम सभी पानी भरकर कहाँ ले जा रहे हो? इतना सुनना था कि वह शख्स आमते हुए बोला, उस बेचारे पर क़यामत ही ऐसी टूट पड़ी है, वो रोए ना तो और क्या करे। जो भी जानना है मेरे पीछे चले आओ, मुझे पानी जल्द अज जल्द तंदूर तक पहुंचाना है। सुल्तान मोहतरम हैरान हुए थे, लेकिन अगले पल खतरे की घंटियां उनको भी महसूस होने लगी थी। सुल्तान तेज तेज कदम उठाकर उन लोगों के पीछे जाने लगे जो कि एक सिमत को भागकर हाथों में पानी भरकर जा रहे थे। अगले पल गली में जाकर वो लोग भी गायब हो गए, लेकिन जहाँ जहाँ पानी गिरा हुआ था, सुल्तान मोहतरम उस पानी के निशान पर चलते हुए आगे उस मुकाम तक पहुँच गए जहाँ पर लोगों का मजमा इकट्ठा था। लोग हजूम की शक्ल में खड़े थे और हर कोई आवाज़ें कस रहा था। जैसे हर कोई पानी लेकर आता तो फ़ौरन उसे आगे जाने की इजाज़त दी जाती और एक मर्तबा फिर हजूम में इकट्ठा हो जाता। दूर से ही धुआं उठता हुआ दिखाई दे रहा था। स्याह धुआं और उस धुएं की बू सुल्तान मोहतरम को ख़तरा महसूस हुआ था। वो एकदम से बेचैन होने लगे। धुएं से यूं बदबू आ रही थी जैसे गोश्त आग में जल रहा हो। यह बदबू आना थी कि सुल्तान मोहतरम जल्दी जल्दी आगे बढ़े और उस मजमे में दाखिल हो गए। लोगों की दक्कम पहल थी। सुल्तान मोहतरम उस हजूम से होते हुए आगे निकल आए तो जो मंजर देखा वहीं पर ठिठक कर रुक चुके थे, क्योंकि सामने बहुत बड़ा तंदूर था। ये उस इलाके का सबसे बड़ा और कदीमी तंदूर था। यहाँ पर एक सिख ख़ानदान रहा करता था जिनका पेशा तंदूर पर रोटियाँ लगाना था। उस इलाके के लोग शुरू से तंदूर पर बनी रोटियाँ खाने के बेहद शौकीन थे, इसलिए इतना बड़ा तंदूर यहाँ पर बनाया गया। एक ही वक्त में 25 से 30 रोटियां उस तंदूर में लग सकती थी। वो तंदूर ज़मीन में बनाया गया था और काफ़ी गहराई में भी था, इसलिए जो भी उसमें रोटियां लगाता अपना बाजू कंधे तक मुकम्मल एक मोटे कपड़े में लपेट कर फिर ही रोटियां लगाया करता था। कुछ तो उस कबीले के लोग भी ऐसे थे कि गर्मी तो गोया उन पर असरअंदाज ही नहीं होती थी। सुल्तान मोहतरम फ़कीर के बेस में वहाँ पर खड़े थे। इतना बड़ा तंदूर था कि एक फासले पर खड़े होने के बावजूद उनको तंदूर का सेक महसूस हो रहा था। तंदूर के पास एक बुरा शख्स अपना मुंह लपेटे फूट फूट कर रो रहा था। लोग तंदूर में पानी डाल रहे थे, बढ़ बढ़कर पानी के मटके उसमें अंडेले जा रहे थे, लेकिन तंदूर की आग बुझने की बजाय मजीद भड़कती चली जा रही थी। अब तो लोगों को अंदर से आने वाली बू से खांसी होने लगी थी। वो शख्स रो रो कर कह रहा था, लोगों मेरी मदद करो, मेरी बीवी को बचाओ, मेरी बीवी मुझे छोड़कर इस दुनिया से चली गई। न जाने उसने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया कि वो आग में जलकर मुझे छोड़कर चली गई। लोगों मेरी मदद करो, मेरी बीवी को बचाओ, वो तो जलकर राख हो गई। धीरे धीरे पानी डालने से आग तो बुझ चुकी थी, लेकिन अब वहाँ पर धुआं ही धुआं था। स्याह धुआं हर सू फैलने लगा और उस शख्स को भी घसी के दौरे पड़ने लगे। लोग बेबसी से उस बेचारे शख्स को देख रहे थे जो अपनी बीवी के तंदूर में गिर जाने पर रो रो कर हलकान हो चुका था। सुल्तान मोहतरम ने वहाँ पर मौजूद एक शख्स से सवाल किया कि आखिर यहाँ पर माजरा क्या हुआ। तो वो शख्स बताने लगा कि मैं यहाँ पर रोटियाँ बनवाने के लिए आता हूँ। इस शख्स की बीवी यहाँ पर रोटियाँ लगा कर दिया करती है। दोनों मियाँ बीवी शुरू से ये कारोबार कर रहे हैं। पहले तो सिख मसलिक से ताल्लुक़ रखते थे, लेकिन फिर जैसे जैसे सुल्तान मोहतरम ने सल्तनत संभाली तो ये लोग भी उनकी अच्छाई और अखलाक देखकर इस्लाम में दाखिल हो गए। आज इस बेचारे की बीवी रोटियाँ लगाते हुए तंदूर में गिर गई। बदकिस्मती से तंदूर आग से भड़क रहा था। हम सब ने बचाने की बड़ी कोशिश की, लेकिन ये औरत जलकर मर गई। तंदूर बिल्कुल ठंडा हो चुका है, वो शख्स भी होश में आ चुका है। सुल्तान मोहतरम वहाँ पर खड़े एक एक शख्स को बगौर देख रहे थे।
جب کچھ لوگ آگے بڑھے اور ایک بڑی سی چادر ہاتھ پر لپیٹ کر تندور کے اندر ڈالی، جو چیز باہر آئی سبھی اپنی آنکھوں پر ہاتھ رکھ چکے تھے، استغفار کا ورد کرنے لگے، یہاں تک کہ مضبوط سے مضبوط اعصاب کا مرد بھی اپنی آنکھوں میں آئی نمی کو روک نہیں سکا تھا۔ لوگوں کے دل کانپ چکے تھے، بچوں کی آنکھوں پر ہاتھ رکھ دیا گیا تھا کیونکہ وہ عورت جل کر بالکل بھسم ہو چکی تھی۔ ایک سیاہ ٹکڑے کی مانند گویا جیسے گٹھری ہو تندور سے اسے نکالا گیا تھا۔ وہ شخص تو اپنی بیوی کو اس عادت میں دیکھ کر ایک مرتبہ پھر بے ہوش ہو گیا۔ سلطان نے یہ سارا ماجرا دیکھتے ہوئے پھر وہاں سے واپس اپنے محل میں چلے آئے۔ محل میں آ کر سب سے پہلے سلطان محترم یہ سارا ماجرا دیکھتے رہے اور پھر وہاں سے واپس اپنے محل میں چلے آئے۔ محل میں آ کر سب سے پہلے اپنے شاہی لباس زیبتن کیا اور دربار میں تشریف لے آئے۔ تب تک دربار میں بھی یہ خبر پہنچ چکی تھی کہ تندور والے کی بیوی تندور میں روٹیاں لگاتے ہوئے جل کر راکھ ہو چکی ہے۔ جو بھی یہ بات کر رہا تھا اس کے رونگٹے کھڑے ہو رہے تھے کہ نہ جانے بیچاری پر یہ کیسی آزمائش آ گئی، اب اللہ تعالیٰ اس کی آگے کی منزلوں کو آسان کرے۔ سلطان محترم نے ان دونوں میاں بیوی کے بارے میں وہاں موجود ایک سپاہی سے پوچھ گچھ کی جو ان کے بارے میں کافی فکر مندی کا اور تعزیت کا اظہار کر رہا تھا۔ وہ سپاہی سلطان محترم کے پاس آیا اور کہنے لگا، سلطان محترم، میں ان کے پڑوس میں رہتا تھا، دونوں میاں بیوی میں بڑی محبت اتفاق تھا، ان دونوں کی کوئی اولاد نہ تھی، لیکن اس کے باوجود آج تک اس معاملے پر کبھی تندور والے نے اپنی بیوی کے ساتھ تلخ کلامی نہیں کی۔ یہ مثالی میاں بیوی تھے، اب اللہ تعالیٰ اس کے شوہر کو صبر دے۔ سلطان محترم کو دال میں کالا ضرور لگ رہا تھا، کہانی جتنی سیدھی دکھائی جا رہی تھی اتنی سیدھی نہیں تھی، بلکہ کچھ تو گڑبڑ ضرور تھی۔ سلطان محترم کچھ سوچنے لگے، پھر وزیر کو اپنے پاس بلایا۔ جیسے وزیر حاضر ہوا تو اس کے کان میں سرگوشی کر کے کچھ کہا۔ وزیر فوراً ساری لا کر وہاں سے چلا گیا۔ کچھ دیر بعد جو واپس آیا تو اس کے پاس دو کم عمر لڑکے تھے، دونوں مسکراتے ہوئے سلطان محترم کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ سلطان محترم نے ان دونوں کو دیکھا، ان کے چہرے پر بھی مسکراہٹ چھا گئی، کیونکہ وہ ان دونوں جڑواں بھائیوں کی طبیعت سے واقف تھے، بچپن سے ہی انتہائی شریر اور ہنس مکھ تھے۔ سلطان محترم اگر ان کی سنگت میں ہوتے تو اکثر مسکراتے رہتے، لیکن ان دونوں نے کبھی بھی سلطان محترم کی ذات پر مزاح کرنے کی جرات نہیں کی تھی۔ ابھی بھی مسکرا کر سلطان محترم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور کہنے لگے، جناب عالی، فرمائیے ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ دونوں جس قدر معصوم دکھتے تھے اتنے تھے نہیں، بلکہ انتہائی شاطر دماغ اور ذہین لڑکے تھے۔ یہی وجہ تھی کہ سلطان محترم نے دونوں کو جاسوسی کرنے کے لیے تعینات کر رکھا تھا۔ سلطان محترم ان دونوں لڑکوں سے تمام تر معاملہ گوش گزار کیا اور پھر ان دونوں لڑکوں سے کہا کہ تم اس تندور والے کی دکان پر جاؤ اور جا کر اس کی مدد کرو، اس کی بیوی کی وفات ہو چکی ہے، ہو سکتا ہے کہ اسے اپنے تندور پر کام والے لڑکوں کی ضرورت ہو۔ وہ دونوں لڑکے سلطان محترم کی تمام تر بات سننے کے بعد سلطان محترم کو سلام پیش کرتے ہوئے وہاں سے جا چکے تھے۔ اپنا حلیہ بالکل عام لوگوں جیسا بنایا اور اس کی دکان پر پہنچ گئے۔ سلطان محترم کو انتظار تھا کہ اگلے روز وہ لڑکے آ کر کیا خبر سنائیں گے۔ فی الحال تو وہ شخص اپنے تندور کی وہ بڑی سی قدیمی دکان بند کر کے گھر میں ہی رہا۔ لوگ تعزیت کے لیے آتے رہے، لیکن پھر جب وہ اپنی دکان پر آیا تو دونوں لڑکوں کو اپنی دکان کے باہر کھڑا پایا۔ ماتھے پر بل پڑ گئے تو وہ دونوں لڑکے اسے کہنے لگے کہ ہم دونوں ہی بھائی ہیں، ہمیں کام کی ضرورت ہے۔ آپ کی زوجہ محترمہ تو اس جہان فانی سے کوچ کر چکی ہے، یقیناً آپ کو اپنے تندور پر اب 2 لونڈوں کی ضرورت تو لازمی ہوگی۔ اگر آپ ہمیں اپنی مدد کرنے پر کچھ اجرت دے دیں گے تو ہم غریبوں کے گھر بھی چولہا جل جائے گا۔ تندور والے نے یہ سنا تو کچھ سوچ میں پڑ گیا، پہلے تو انکار کر دیا، لیکن جب دونوں لڑکوں نے اسے باتوں سے بہلایا پھسلایا تو کہنے لگا کہ ٹھیک ہے، اپنے تندور پر کام کے لیے تو رکھ لوں گا، لیکن میں تم لوگوں کو اجرت نہیں دے سکتا، 2 وقت کھانے کے لیے روٹی دے دوں گا، وہی کھا لیا کرنا۔ دونوں لڑکوں نے فوراً ہاں میں سر ہلا دیا کہ ٹھیک ہے جناب، آپ جیسے راضی ہوں۔ وہ شخص بھی مسکرا چکا تھا۔ اگلے 2 دن تک وہ دونوں لڑکے اس کے تندور پر کام کرتے رہے اور پھر سونے کے لیے واپس آ جایا کرتے تھے۔ مسلسل 2-3 دن سے وہاں پر جاتے ہوئے وہ سلطان محترم کی خدمت میں حاضر ہو۔ سلطان محترم نے سوال کیا تو دونوں ہی سوچ میں پڑ گئے۔ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے کے بعد کہنے لگے، سلطان محترم اگر جان کی امان ہو تو کچھ عرض کرے۔ سلطان محترم نے ہاتھ کا اشارہ کیا کہ کیا کہنا چاہتے ہو۔ ان میں سے ایک لڑکا کہنے لگا، سلطان محترم اگر گستاخی معاف ہو تو مجھے لگتا ہے یہ برا شخص سچ مچ میں اپنی بیوی کے مرنے کے بعد کافی اداس ہو چکا ہے، کیونکہ ہم جیسے شاطر دماغ اتنے دنوں سے اس کے ساتھ ہے لیکن ابھی تک کوئی سراغ نہیں لگا۔ ہو سکتا ہے کہ وہ صرف اور صرف ایک اتفاق ہو اور اس کی بیوی تندور میں جل کر مر گئی۔ اس پل سلطان محترم کے ماتھے پر بل آیا تھا۔ گھور کر ان 2 لڑکوں کو دیکھنے لگے۔ اگلے ہی پل کہنے لگے، جو حقیقت میں اپنی آنکھوں سے دکھ رہا ہو
وہ تम लोग नहीं जानते, इसलिए आज रात तुम तंदूर की दुकान पर ही रहोगे और जो कुछ भी देखोगे सुनोगे मुझे आकर बताओगे. सुल्तान मोहतरम का हाकिमाना लहजा सुनकर दोनों लड़के थोड़ा घबरा से गए थे. उनके चेहरे पर घबराहट और माथे पर चमक रहे पसीने की बूंदों को देखकर सुल्तान मोहतरम ने अपने तख्त को छोड़ा था. चलते हुए लड़कों के पास आए कहने लगे कि क्या हुआ, ये घबराहट क्यों? वो लड़के कहने लगे कि सुल्तान मोहतरम आपका कहना सर आंखों पर, लेकिन एक अजीब सा खौफ महसूस होता है उस जगह पर. सुल्तान मोहतरम बोले, कैसा खौफ? कहने लगे कहीं वो औरत तंदूर से निकल कर हमें भी उस तंदूर में न खींच ले. उनके ये अल्फाज सुनने थे कि पीछे खड़े दरबानों के चेहरे पर मुस्कुराहट छाई थी, लेकिन सुल्तान मोहतरम का एहतराम करते हुए अगले पल अपना चेहरा बेतासुर कर चुका था. सुल्तान मोहतरम ने अपने चेहरे को बिला तासुर रखा, फिर फरमाने लगे, हमें लगता है कि अब हमें अपने महल के लिए नए जासूस तैनात कर लेने चाहिए. लेकिन दोनों अगले पल हाथ जोड़कर कहने लगे कि गुस्ताखी माफ़ सुल्तान मोहतरम, हम तो बस यूं ही कह रहे थे, अभी जाकर आपके लिए बेहतर खबर लाते हैं. इतना कहकर वो वहाँ से जा चुके थे, जबकि सुल्तान मोहतरम गहरी सांस खारिज करके आंखें मूंद चुके थे. जब भी सुल्तान मोहतरम आंखें बंद करते तो एक मरतबा फिर वो तंदूर और आग नज़रों के आगे किसी मंजर की तरह जलने लगती. दिल में बेचैनी और उलझनें मौजूद थी. कुछ तो था जो बिल्कुल ठीक नहीं था. उस रात वो दोनों जासूस वही तंदूर पर ही सोए थे. रात को जो कुछ उनके साथ हुआ वो नाकाबिले यकीन था. सुबह दोनों हास बाख्ता थे, दरबार में दाखिल हुए थे. उनकी हालतें इस कदर ख़राब थीं कि सुल्तान मोहतरम भी तशवीश का शिकार हो गए थे. वो दोनों बहुत बुरी हालत में दरबार में आए थे. उस वक्त सुल्तान मोहतरम वहाँ पर लोगों के मसाइल सुन रहे थे. आज का दिन दरबार में औरतों के लिए मखसूस था. उस वक्त दरबार में औरतें मौजूद थीं. जैसे उन दो नौजवान लड़कों को दरबार में दाखिल होते देखा तो अगले पल अपने चेहरों को ढांपने लगी. सुल्तान मोहतरम ने उन दोनों लड़कों को यूं खास बाख्ता हालत में आते हुए देखकर दरबार में औरतें मौजूद हैं फिर भी दाखिल होने पर शदीद बरहम हुए, मगर उन दोनों की जो हालत थी उन्हें कुछ कह भी नहीं पाए थे. वो दोनों हाँपते कांपते सुल्तान मोहतरम की खिदमत में हाजिर हुए और जो कुछ गोश गुजार किया सुनकर तो एक पल को सुल्तान मोहतरम के माथे पर बल गहरे हो चुके थे. एक ही पल अपने पास दो सिपाहियों को बुलाया और फौरन हुक्म दिया कि जाओ और जाकर 2 दिन तक उस तंदूर वाले की बीवी की कब्र पर निगरानी करो. वो दोनों सिपाही हैरान थे कि आखिर कब्र पर निगरानी करने से सुल्तान मोहतरम का क्या मकसद था, लेकिन फिर भी सुल्तान मोहतरम के हुक्म पर सर झुकाते हुए वो दोनों वहाँ से जा चुके थे. सभी खातीन के मसाइल को सुनने के बाद उन दोनों लड़कों को सुल्तान मोहतरम अपनी खिदमत में बुलाया और उन्हें एक मरतबा फिर यही हुक्म दिया कि आज की रात एक मरतबा फिर तुम वहीं पर गुजारोगे. दोनों के चेहरे की रंगत जर्द पड़ चुकी थी. आज से पहले किसी ने भी उन दोनों लड़कों को इस कदर घबराया हुआ और डरा हुआ नहीं देखा था. उन दोनों लड़कों का कहना था कि कल रात बड़ी मुश्किल से वो तंदूर की दुकान तक रसाई हासिल कर पाए हैं. जैसे ही रात हुई तो उन 2 लड़कों ने तंदूर वाले से कहा कि हम यहीं पर रहना चाहते हैं. तो वो तंदूर वाला कहने लगा कि ये तंदूर है, कोई ठिकाना नहीं, बेहतर है कि तुम लोग अपने घरों को चले जाओ, क्योंकि मैं तुम लोगों को तंदूर के पास सोने नहीं दूंगा. वो दोनों लड़के जिद करने लगे कि हमारा कोई घर नहीं है, हम रोज़ाना बहुत दूर से सफ़र तय करके यहाँ तक पहुँचते हैं, इसलिए आज की रात हम यहीं रहेंगे. मगर वो तंदूर वाला काफ़ी सख्त मिजाज था. कहने लगा कि ये तंदूर मैं तुम लोगों के लिए खुला नहीं छोड़ सकता, कहीं यहाँ पर कुछ चोरी हो गया. तो ये सुनकर वो दोनों जासूस उस वक्त तो वहाँ से चले गए, मगर एक जासूस ने बड़े शातिर तरीके से उस तंदूर वाले की जेब से ताले की चाबी ले ली. वो शख्स जैसे ही आंखों से ओझल हुआ तो अगले पल दोनों ने तंदूर की दुकान का दरवाज़ा खोल दिया और फिर तंदूर में दाखिल हो गए. इसके बाद उन दोनों लड़कों का कहना था कि हम तंदूर में एक जानिब को लेट गए. तंदूर का सेक अभी भी उस कमरे में महसूस हो रहा था. नींद तो आंखों से कोसों दूर थी. तभी एक जासूस दुकान से बाहर निकला ताकि ठंडे पानी से अपने चेहरे को भिगो सके, जबकि दूसरा उस तंदूर में अकेला था. पीछे बच जाने वाले ने कहा कि जैसे ही मैं वहाँ पर अकेला हुआ तो मुझे वहाँ पर रोने की आवाज़ें आने लगी. ऐसे लग रहा था जैसे कोई औरत हो और सिसक सिसक कर रो रही हो. वो फ़ौरन हड़बड़ाकर उठा, आसपास देखने लगा, लेकिन उस दुकान में कोई भी नहीं था. जब उसने दूसरे भाई को इस बारे में बताया तो वो यकीन करने से कासिर था. कहने लगा कि मुझे डराने की कोशिश मत करो, तुम जानबूझकर ये मेरे साथ मजाक कर रहे हो, खामोशी से सो जाओ और मुझे भी सोने दो. लेकिन जैसे ही वो दोनों आंखें मूंद कर सोने की कोशिश करने लगे तो चीखने चिल्लाने की आवाज़ें आने लगी. ऐसे लग रहा था जैसे कोई दर्द से चीख चिल्ला रहा हो, रो रहा हो. वो दोनों घबराकर उठ गए. घबराहट से दोनों की हालत ख़राब हो चुकी थी, लेकिन चीखने चिल्लाने की आवाज़ें मुसलसल आ रही थी.
دونوں نے مذاق میں یہ بات کہی تھی کہ کہیں تندور سے وہ عورت نکل کر ان کو اندر نہ کھینچ لے، لیکن انہیں لگا کہ جیسے وہ وقت قبولیت کا تھا۔ سچ مچ کی آوازیں سن کر وہ دونوں لڑکے گھبرا کے مارے خوف کے کانپنے لگے۔ ابھی وہ خوف سے وہاں پر بیٹھے ہی تھے کہ اچانک زمین میں موجود تندور سے جلتے ہوئے کوئلے باہر کو گرے۔ دونوں لڑکے چیختے چلاتے وہاں سے اٹھ کر بھاگ گئے۔ سلطان محترم کو آ کر یہ سب کچھ گوش گزار کرنے لگے۔ سلطان محترم سے وہ دونوں لڑکے کہنے لگے، محترم، ہمیں لگتا ہے کہ اس تندور میں اس جلی ہوئی عورت کی بدروح سما چکی ہے۔ میں نے تو سنا ہے کہ جو لوگ جل کر مر جائیں ان کی روح یوں ہی بھٹکتی رہتی ہے۔ وہ دونوں اس طرح کے الفاظ ادا کر رہے تھے جبکہ سلطان محترم اگلے ہی پل بڑی گھمبیر آواز میں ان دونوں کو وہاں سے بھیج چکے تھے۔ پھر اپنے سپاہیوں کو حکم دیا کہ جاؤ جا کر اس تندور والے کو یہاں پر بلا کر لاؤ۔ جاسوسوں کا کام اتنا ہی تھا۔ سلطان محترم جو جاننا چاہتے تھے جان چکے تھے۔ کچھ ہی دیر بعد وہ تندور والا وہاں پر حاضر ہو چکا تھا۔ تندور والے کو جس طرح دربار میں داخل کیا گیا، باقی لوگ بھی اس شخص کے دربار میں حاضری دیکھنے کے لیے وہیں پر چلے آئے تھے۔ لوگ آپس میں چہ مگوئیاں کر رہے تھے کہ آخر ماجرا کیا ہے، ایسا کیا ہوا ہے جو سلطان محترم نے اس تندور والے کو یوں سپاہی بھیج کر اپنے دربار میں بلایا ہے۔ وہ برا شخص سفید ریش اور درمیانے سے قد کا مالک تھا۔ سلطان محترم نے جب اس شخص کو اپنے سامنے دیکھا تو اس سے سوال کرنے لگے کہ تمہاری بیوی کی موت کیسے ہوئی۔ یہ سن کر وہ رونے لگا، روتے ہوئے کہنے لگا کہ سلطان محترم، میری بیوی تندور میں جل کر مر کر اس دنیا کو چھوڑ کر چلی گئی۔ سلطان محترم نے وہاں پر باقی لوگوں سے سوال کیا، ان سبھی لوگوں کو دربار میں آنے کا کہا جو روزانہ اس سے روٹیاں بنوایا کرتے تھے۔ سبھی لوگ وہاں پر حاضر ہوئے تو سلطان محترم نے پھر یہی سوال کیا کہ کتنے لوگوں نے اس وقت ان کی بیوی کو تندور میں گرتے ہوئے دیکھا تھا۔ سب لوگ ایک دوسرے کا چہرہ دیکھنے لگے، پھر کہنے لگے، سلطان محترم، اس وقت ہم تندور پر موجود نہیں تھے۔ ابھی ہم لوگ گھر سے نکلے تھے کہ جب چیخو پکار کی آواز سن کر اس کی جانب دوڑے چلے گئے۔ اس عورت کے تندور میں گر جانے کا گواہ صرف اور صرف وہ تندور والا خود ہی تھا۔ دوسرے کسی بھی شخص نے تندور میں گرتی ہوئی اس کی بیوی کو نہیں دیکھا تھا۔ سلطان محترم نے اس تندور والے کی طرف دیکھا تو وہ مزید پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، کہنے لگا، سلطان محترم، اس طرح کے سوالات پوچھ کر آخر کیا کرنا چاہتے ہیں؟ میری بیوی تو مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ مگر اگلی پل سلطان محترم نے شاہی سواری تیار کرنے کا کہا اور اس شخص کو بھی اپنے ساتھ قبرستان لے جانے لگے۔ سلطان محترم کہنے لگے کہ ہم تمہاری بیوی کو اپنی آنکھوں سے دیکھنا چاہتے ہیں۔ وہ شخص تو حیران ہوئے بغیر نہیں رہ سکا تھا، کہنے لگا، سلطان محترم، میری بیوی کئی روز پہلے ہی دفنائی جا چکی ہے، اب اس کی قبر کھول کر آپ کیا دیکھنا چاہتے ہیں؟ سلطان محترم نے اگلے پل سادگی سے کہا، ہاں، میں قبر کھول کر دیکھنا چاہتا ہوں تمہاری بیوی کی وفات کیسے ہوئی۔ یہ سن کر ہر کوئی سرگوشیاں کرنے لگا کہ سلطان محترم یہ سب کچھ کیا کرنے والے تھے۔ کیا انہیں خبر نہیں تھی کہ قبر میں دفنائے جانے کے بعد کسی انسان کو قبر سے نکالا نہیں جاتا؟ یہ تو بہت بڑا گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی ذات ناراض ہوتی ہے۔ لیکن سلطان محترم نے سر جھٹک کر ایک نظر سب کو دیکھا اور پھر قبرستان میں پہنچ گئے۔ وہاں پر پہلے گورکن موجود تھے، سپاہی بھی تھے، وزیر بھی اور اس علاقے کے لوگ بھی تھے۔ جب قبر کھودی گئی تو ایک مرتبہ پھر سیاہ رنگ کی پوٹلی نما لاش وہاں پر تھی۔ سلطان محترم نے اپنی آنکھوں سے اس پوٹلی کو دیکھا جو بالکل جل کر سیاہ ہو چکی تھی۔ سلطان محترم نے سپاہیوں سے کہا کہ اسے باہر نکالا جائے۔ اس پوٹلی کو باہر نکال کے سامنے رکھا گیا۔ لوگ ڈرنے لگے، خوف کھانے لگے، استغفار کرنے لگے، کہنے لگے کہ کیسی بھیانک موت ہے اس خاتون کو۔ وہ شخص ایک مرتبہ پھر روتے ہوئے اپنی بیوی کا نام لیتا گش کھا چکا تھا۔ لیکن جب سلطان محترم نے آگے بڑھ کر اپنے ہاتھوں سے اس راکھ کو ٹٹولنا شروع کیا تو جو چیز برآمد ہوئی اسے دیکھ کر سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ گئی۔ وہ ایک خاص چمڑے سے بنائی گئی پوٹلی تھی جو جلتی رہتی تھی، راکھ بنتی رہتی تھی، لیکن اس کے باوجود اپنی پرتیں محفوظ رکھتی تھی۔ سلطان محترم نے اپنے ہاتھوں سے پرتوں کو کھیڑا تو اندر سے پتھر ہی پتھر نکلے تھے۔ یہ منظر دیکھ کر سب کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ چکی تھی۔ یہ سب کچھ کیا تھا؟ سلطان محترم نے اگلی پل پاؤں کی ٹھوکر مار کر اس تندور والے بے ہوش شخص کو اٹھایا تھا۔ ٹھوکر کھا کر وہ قبر میں گرنے والا تھا کہ فوراً ہوش میں آ گیا، ڈر گیا، کہنے لگا کہ یہ کیا ہو گیا؟ میری بیوی کی راکھ میں یہ پتھر کہاں سے آ گئے؟ لوگ سوالیہ نظروں سے سلطان محترم کو دیکھ رہے تھے کہ آخر اصل ماجرا کیا ہے۔ وہ تو اسے اس عورت کی بقیات سمجھ رہے تھے۔ سلطان محترم نے اس تندور والے شخص سے کہا کہ تم حقیقت بتاؤ گے یا پھر تمہیں اس قبر میں زندہ درگور کر دیا جائے۔ وہ گھبرا گیا، پہلے تو جھوٹ بولنے لگا، لیکن جب اسے یقین ہو گیا کہ بچنے کا کوئی راستہ نہیں بچا تو آنکھوں میں آنسو لے آیا۔
روتے ہوئے کہنے لگا کہ میں سب کچھ سچ بتاتا ہوں، لیکن خدارا میری جان کی امان ہو، میری جان کی امان سلطان محترم، مجھے کچھ مت کہیے گا۔ سپاہیوں نے اس تندور والے کو پکڑ لیا تھا جو کہ اب سب کو اپنے تندور کی دکان پر لے آیا تھا۔ سلطان محترم نے اپنے ساتھ آئے دونوں جاسوسوں کی طرف اشارہ کیا تو دونوں تندور کی جانب آگے بڑھے۔ جہاں پر تندور کا منہ کھلا تھا وہیں پر دائیں جانب دونوں لڑکوں نے اشارہ کیا۔ سپاہیوں نے آگے بڑھ کر وہاں سے زمین کو کھودنا شروع کر دیا۔ ابھی تھوڑا سا ہی کھودا تھا کہ انہیں ایک دروازہ نظر آیا۔ دروازہ کھولا گیا تو اندر ایک کمرہ بنا تھا۔ ایک مرتبہ پھر سسکیوں کی اور چیخنے چلانے کی آوازیں آنے لگی۔ سپاہیوں نے اندر جا کر دیکھا تو وہاں پر ایک عورت تھی جس کی عمر 35 سے 36 سال تھی۔ اس عورت کو باہر لایا گیا لیکن وہ مکمل طور پر بے حجاب تھی۔ اس نے اپنے آپ کو ایک چادر سے لپیٹ رکھا تھا۔ وہ بالکل سرخ ہو چکی تھی، گویا اس کے وجود کی اوپری جلد اتر چکی ہو۔ خون اس کی پورے وجود سے ہلکا ہلکا رس رہا تھا۔ وہ جھلس چکی تھی۔ سپاہی جو اس کمرے سے نکل کر آئے تھے باہر نکل کر ایک جانب کو نیم بے ہوشی میں گر گئے۔ فوراً ان کو پانی پلایا گیا۔ یہ عورت بس روتے ہوئے پانی ہی مانگ رہی تھی۔ اسے یوں روتا دیکھ کر اور ہانپتا دیکھ کر سب سے پہلے اسے پانی پلایا گیا۔ وہاں پر اس عورت کو فوراً پردے میں منتقل کر دیا گیا۔ وہ بوڑھا شخص پہلے تو سکتے کی کیفیت میں سب کچھ دیکھتا رہا، پھر وہاں سے بھاگنے لگا، مگر سلطان محترم کے سپاہی چوکنا کھڑے تھے۔ اگلے پل اس شخص کو پکڑ لیا گیا تھا۔ سپاہیوں کا کہنا تھا کہ اس کمرے میں اس قدر شدید گرمی اور حبس تھی کہ ہم چند سیکنڈ کے لیے بھی یہاں پر نہ رہ سکے۔ نہ جانے یہ عورت وہاں پر کتنے وقت سے رہ رہی تھی۔ تبھی تو جیسے جیسے تندور پر روٹیاں بنائی جاتی تھی، کام کیا جاتا تھا، وہ حبس اور تپش زمین میں اس کمرے میں جاتی تھی جہاں پر وہ عورت کئی روز سے بیٹھی ہوئی اپنی زندگی کے آخری دن گن رہی تھی۔ اس متاثرہ عورت کے وجود پر لیپ لگا دیا گیا تھا۔ شاہی طبیبہ کا کہنا تھا کہ اس عورت کو ٹھیک ہونے میں کئی ماہ لگ سکتے ہیں، اس کی جان بچانے کی پوری کوشش کی جائے گی، یہ بھوکی ہے۔ سلطان محترم نے فوراً تازہ دودھ اس عورت کے لیے بھجوایا اور کہا کہ اسے ہر ممکن کوشش کر کے بچایا جائے۔ اس بوڑھے شخص کو دربار میں حاضر کیا گیا تو وہاں پر لوگوں کا مجمع سا لگا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے پورا شہر ہی یہاں پر امڑ آیا ہو، جو سننا چاہتا ہو کہ اس تندور والے بوڑھے شخص نے اپنی بیوی کے ساتھ ایسا کیوں کیا تھا۔ وہ شخص زنجیروں سے بندھا ہوا تھا۔ جب سلطان محترم کی بارگاہ میں حاضر ہوا، ابھی بھی وہ روتے ہوئے یہ کہہ رہا تھا کہ مجھے معاف کر دے، مجھ سے غلطی ہو گئی، سلطان محترم میری جان کو بخش دے، مجھے معاف کر دے۔ مگر سلطان محترم انتہائی غصے میں دکھائی دیتے تھے۔ اس سے سوال کرنے لگے کہ سچ سچ بتاؤ۔ وہ شخص رونے لگا، پھر کہنے لگا سلطان محترم، مجھے اپنی بیوی سے بے تحاشا محبت تھی، میں نے اس کے ساتھ اپنی زندگی کا ایک خاص حصہ گزارا تھا۔ اس نے مجھے اولاد پیدا کر کے نہیں دی، لیکن میں نے دوسری شادی تک نہ کی، حالانکہ اسلام میں 4 شادیاں کرنے کی اجازت بھی تھی، لیکن میں نے اسی کو ہی اپنا ہم سفر جانا۔ اتنے سال ساتھ رہنے کے باوجود جو حقیقت مجھ پر میری بیوی کے بارے میں کھلی وہ میں سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ میں اور میری بیوی دونوں ہی غیر مذہب سے تعلق رکھتے تھے، لیکن پھر دھیرے دھیرے ہم نے اپنا ایمان اسلام بنا لیا، ہم اسلام قبول کر چکے تھے۔ میں 5 وقت کا نمازی ہو گیا، قرآن پاک بھی پڑھنا سیکھنے لگا۔ میری بیوی بھی میرے ساتھ اسلام قبول کر چکی تھی، لیکن ایک عرصے کے بعد مجھے یوں محسوس ہونے لگا جیسے میری بیوی کو اب عبادتوں میں کچھ خاص دلچسپی نہیں رہی۔ میں 5 وقت کا نمازی تھا، مگر میری بیوی نماز پڑھنا چھوڑ چکی تھی۔ میرے کہنے پر کبھی کبھار پڑھ لیتی، لیکن اسے یاد ہی نہیں ہوتا تھا کہ نماز پڑھتے ہوئے کون سے کلمات پڑھے جاتے ہیں۔ وہ یوں ہی اپنے لب ہلاتے رہتی۔ ایک مرتبہ اپنی بیوی کو قرآن پاک پر انگلی پھیرتے ہوئے دیکھا تو میرے ماتھے پر بل آ گئے، کیونکہ اس کی انگلی کہیں اور چل رہی تھی اور نظریں کہیں اور۔ میں نے اپنی بیوی سے کہا کہ بلند آواز میں قرآن پاک پڑھو تاکہ میرے کانوں تک آواز آئے، لیکن وہ خاموش ہوگی، کہنے لگی مجھے بلند آواز میں پڑھنے کی عادت نہیں ہے۔ لیکن پھر میرے ڈانٹنے پر وہ بالکل خاموش ہو گئی، وہ تو قرآن پاک پڑھ ہی نہیں سکتی تھی۔ مجھے اس کے عقیدے پر تشویش ہونے لگی، میں نے اسے سوال کرنے لگا، اسے ڈانٹنے لگا، یہاں تک کہ اس پر ہاتھ بھی اٹھا دیا، لیکن وہ روتے ہوئے کہنے لگی کہ مجھے تو اپنے مذہب سے ہی پیار ہے، میں سابقہ مذہب پر ہی خوش ہوں، مجھے اسلام قبول ہی نہیں کرنا۔ مجھے شدید صدمہ آیا کہ اتنے سالوں سے میری بیوی مجھے دھوکہ دے رہی تھی۔ میں نے اس سے کہا کہ میں تجھے مار دوں گا، تجھے عبرت کا نشان بنا دوں گا، تو میری بیوی ہو کر بھلا کیسے کسی غیر مذہب پر قائم رہ سکتی ہے۔ میں نے اسے بہت ڈانٹا، بہت مارا، لیکن وہ اپنے عقیدے سے نہ پھری، کہنے لگی کہ تم خود کو مسلمان کہتے ہو اور یہ ظلم و جبر کرتے ہو۔ مجھے یہ بات اس قدر غصہ کر گئی کہ میں غیرت اور انا میں جلنے لگا۔ اپنی بیوی کو اگر سب کے سامنے سزا دیتا تو لوگ مجھ پر انگلیاں اٹھاتے اور خبر آپ تک پہنچ جاتی۔ اس لیے میں نے اپنی بیوی کو اپنے تندور کے نیچے موجود ایک کمرہ جہاں پر میں اکثر لکڑیاں رکھا کرتا تھا جو کہ بارش کی وجہ سے گیلی ہو جاتی
तंदूर की सेक से वो वहाँ पर पड़ी पड़ी सूख जाया करती थी। वहाँ पर अपनी बीवी को बंद कर दिया और ज़मीनी दरवाजे पर मट्टी डाल दी। ये भूखी प्यासी वहाँ पर कैद रही। मैं इसके मर जाने का इंतज़ार करता रहा। सुल्तान मोहतरम ने ये सुना तो अगले पल उनके चेहरे पर गुस्सा देखकर पूरे दरबार ही कांप उठा। जो वो किसी शेर की मानी चिंगाड़ कर उठे थे और पूरी कुव्वत से थप्पड़ उस शख्स के मुंह पर मार दिया था। कहने लगे कि तुम्हारी जुर्रत कैसे हुई एक गैर मजहब औरत को जबरन इस्लाम कबूल करवाने की। इस्लाम में जबर है ही नहीं, ना ही इस्लाम तलवार के जोर पर आलिम दुनिया में फैला है। अगर तुम अपना इखलाक अच्छा रखते, अपनी बीवी को प्यार से समझाते तो वो तुम्हारे इखलाक देखकर ही मुतासिर हो जाती। बहरहाल तुमने जो किया वो जुल्म था। इस्लाम इसकी इजाज़त हरगिज़ नहीं देता। तुमने अपने किरदार से साबित कर दिया है कि तुम मुसलमान कहलाने के लायक ही नहीं हो। तुमने एक औरत पर जुल्म किया है। तुम्हारी बदौलत वो औरत जुलस कर आज इस नौबत तक पहुंच चुकी है। अब तुम्हारी यही सज़ा है कि तुम्हें भी दर्दनाक मौत दी जाए। सुल्तान मोहतरम की बात सुनकर पूरा दरबार ही गोया सख्ती की कैफियत में आ चुका था। सुल्तान मोहतरम ने वहाँ पर मौजूद सिपाहियों को बुलवाया। फिर उस मुतासिरा औरत से भी सवाल किया कि क्या तुम अपने शोहर के लिए दिल में नरमी रखते हो। तो वो रोने लगी, बोल तो सकती नहीं थी। सुल्तान मोहतरम ने उस शख्स को भूखे कुत्तों के आगे डाल दिया जो उसे चीर फाड़ कर वहीं फेंक चुके थे। हर कोई उस शख्स की उस तरह की मौत से इबरत हासिल कर रहा था, मलामत कर रहा था, जबकि वो औरत कई माह के इलाज के बाद कुछ बेहतर महसूस करने लगी थी। सुल्तान मोहतरम के महल में कनीज़ बनकर रहने लगी। जब उसने सुल्तान मोहतरम का अखलाक किरदार देखा और कुरान पाक की तिलावत करते हुए सुल्तान मोहतरम की सहर अंगेज़ आवाज़ सुनती तो कई कई घंटे खड़े रहकर वो तिलावत सुनती रहती। एक रोज़ मलिका अव्वल के पास आई, कहने लगी कि मुझे भी ऐसे पढ़ना सिखाइए, मैं भी कुरान पाक को बुलंद आवाज़ में पढ़ना सीखना चाहती हूँ। मलिका अव्वल हैरान हुई थी, लेकिन मुस्कुराकर उस खातून को वज़ू करके आने का कहा। फिर कुरान पाक पढ़ना सिखाया। सुल्तान मोहतरम और मलिका अव्वल के अखलाक को देखकर वो कनीज़ सिद्दक़े दिल से इस्लाम कबूल कर चुकी थी। वो दोनों कम उम्र जासूस जिन्हें सुल्तान मोहतरम ने वहाँ पर भेजा था, जब वो भागकर तंदूर से आने लगे थे तो एकदम से गोया जलजला सा आया था। शायद अल्लाह ताला की तरफ से ही एक निशानी थी। ज़मीन कांपने लगी तो दोनों ने दीवार का सहारा लिया। तभी एक लड़के ने जब पीछे पलट कर देखा तो उसे ज़मीन पर दरारें महसूस होने लगी। उन दरारों को देखकर उसे कुछ शुबा सा होने लगा। आगे बढ़कर देखा और ज़मीन पर पाँव मारा तो साफ महसूस हुआ नीचे एक खला मौजूद है। दोनों लड़के ही बड़े मुतजिब हुए थे और आकर सारी हकीकत सुल्तान मोहतरम के गोश गुजार कर दी थी, जबकि वो तंदूर की दुकान यूं ही बंद हो गई। अब जो भी उस तंदूर के करीब से अक्सर गुजरता तो एक खौफ सा महसूस करता, ये जानते हुए भी कि वो औरत जिंदा है। लेकिन उस तंदूर को लेकर तरह तरह की अफवाहें फैलने लगी। दोबारा कोई भी उस दुकान को खरीदने न आया, ना ही उस तंदूर को तोड़कर वहाँ पर कोई साजो सामान की अशिया को रखा गया। मगर हाँ, सुल्तान मोहतरम मुतमिन थे कि उनकी बदौलत एक और गैर मजहब खातून दायरा इस्लाम में दाखिल हो चुकी है। मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल आइकन पर भी क्लिक कर लीजिएगा। इंशाल्लाह मुलाकात होगी एक नई कहानी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह निगहबान।